حکومت نو کوئی اسانی پرواہ نہیں، پانی نہیں اساں دے گھراں وچ آونا رہیا تے اساں نے نالہ بنا کے دیں۔ ووٹ لینے وقت اس کے بعد وہ چلے جانے نا، تے برائے مہربانی گزارش ہے اعلی حکام تو کہ وہ ضرور اساں نے یہ مسئلہ حل کرن۔ تے اوے سارا مکان ٹڑا لے ہوئے نا، نالہ کھسو بناؤ تے جان چھٹ کے اساں نے بھی، اساں غریب بندے کو تے کیڑے پاسے جاں۔ جی ناظرین، میں سن میزبان ساجد نذیر، تے اسیں اس ویلے موجود ہاں سیکٹر C2 چ، تے اس ٹائم اساں موجود ہاں انہاں سے اسپیشلی اساں کی بلایا دعوت دیتی ہے کہ آنی کے جڑے اساں نے کاروبار آنی کے تکو تے جڑے اعلی حکام انہاں تک خبر پہنچنی چاہیے ہے کہ وہ کوٹھیاں وچ بیٹھے ہیں، تے اساں غریب لوگ ہاں، اساں ایتھے رہنے ہاں پے، اساں نے حالات آنی کے تکو تے تساں کی پتہ لگا ہے کہ اساں زندگی کس طرح گزارنے ہاں۔ تے نال سن کے اساں یہ دسنے جلاں کہ بھائی اے تساں کی ماڑا کیمرہ مین اس کی میں آکھاں کہ دسی کہ اے جڑے اوپر 5-7 گھر ہیں جڑے کہ اپر، تے اس وقت اتنے خطرناک ہوئے ہیں کہ جڑا بارشاں سلسلہ ہے میرپور چ وہ اتنی خطرناک ہے کہ کسے ویلے بھی ٹئی سکنے ہیں، تے اے اگر رکے وین تے صرف جڑے اے درخت تساں کی دسنے پیو سن، انہاں درختاں نے وجہ تو رکے وین کہ انہاں کی سپورٹ ہے جڑی زمین ہے جگہ اس کی سپورٹ ہے، تے وہ تھلے سرکنی نہیں جس کے سانے ہیں بھائی کس کی گئی ہے، تے وہ سرکنی ہے نہیں پی، تے جڑے اے تے گھر اپر جڑے خطرناک ہوئے ہیں، تے جڑے جس ویلے اساں ہن جس جگہ کھلتے ہیں اے گھر نیویں انہاں کولو، مگر اے ہے کہ جس ٹائم بارشاں نے پانی اچھنا ہوتا ہے انہوں نے گھروں پانی آ جانا، یہ بھی خطرناک ہے، تو وہ بھی اپر خطرناک ہیں۔ تو مین مطالبہ یہ ہے کہ بھائی مائیاں نہ سن اسلام اور موجود ہیں کافی سارے جڑے بزرگ ہیں اصل گل پہ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ جڑا نالہ ہے انہوں نے جس ٹائم نالہ ہے بارشاں نے بھرنی جانا، تو کچھ پانی ادھر لگا جانا، تو جڑا ادھر جانا وہ تھلو زمین کی کچا کرنا ہے۔ یہ دسو کہ اصل تسان نے جڑے مکان میں اپر تکے ہیں کافی خطرناک ہوئے ہوئے ہیں، تو کیا آنا چاہتے ہو جڑے کوٹھی بیٹھے ہوئے ہیں بڑے بڑے محلے بیٹھے ہیں، اصل نے جڑے لیڈر ہیں انہیں کیا سنیہا دینا چاہتے ہو؟ اے سی لگے وہ آرام دین، اساں پہ ذلیل خوار ہونے ہیں، رننے ہیں لے وے تکے کھانے ہیں لے وے ذلیل ہونے لے ہیں، کوئی پرواہ نہیں حکومت نو، کوئی اساں نہیں پرواہ نہیں، مراں گلاں جو مرضی کراں پر رڑاں، اساں نے مکان اساں ہیٹھا آ جاں مکان نے، کوئی نہیں انہیں دیکھ پار، کوئی تکنے نہیں، کوکے ہیں گھراں بھی جائیں انہوں نے دفتراں بھی گئی ہیں، اسیں پانی نے اساں اتنا عذاب آیا رہا، پانی نہیں اساں نے گھراں بھی چامنا رہا، پانی واسطے گئے ہیں، پھر انہاں نالے واسطے اساں کتنی واری گئے ہیں کہ نالہ بنا دیو، کوئی بندہ نہیں اساں نے دسو کہ تساں نالے واسطے گئے ہیں کس نے کول گئے ہو، کس کی بایا وے اساں اے نہیں چودھری کے نا چودھری شہید صاحب انہوں نے گھر بھی گئے ہیں، پھر دفتر گئے ہیں، انہوں نے پانی والا دفتر ورکشاپ والے نے بارشوں تو پہلے گئے بعد پہلے گئے اساں بہت کوشش کی ہے کہ مہربانی ہے سانو تسان نالہ بنا دیو، سارا مکان رڑ جائے گا، اساں بہت پریشان ہاں، سارا مکان دندے نے اوپر ہے، سانو یہ سارا رڑ گیا تھلے آ گیا، تو ہوں اساں جڑا وہ دیوار ٹھی تو اپنوں سارا مکان بن چلا جائے گا۔ ہوں تسان کیا چاہنے ہو، ہوں تو چلو مکان کے خطرے ناک سن ہوا اساں کی دسنا پیا ہوا ہے، ہوں تسان کیا چاہنے ہو کہ جڑے افسر اندر بیٹھے تکڑے نو اگر تھوڑا بہت انہیں خیال اچھا تو کیا کرن؟ اساں نالہ بنا کے دیں، اصل چلو اور مکان تو اصل نہیں بنا گا لگے دین، ظاہر ہے اور تو کم نہیں اصل کر، صرف اصل نالہ تو بنا گا دین نا، نالہ اصل پکا کر کے دین، پانی جڑا اپنے نالے بھی گزرنا جائے، اصل تک پانی نے جڑا عذاب ہے جڑا پانی دینا تکلیف، پانی پار جا ٹکر کھانا، اور جڑی زمین رڑنی جانی ہے تھلے ساری رڑ گیا، اوپر بن آ گئی ہے، اصل اوپر وہ درخت سن ترے رڑ گیا وہ تھلے آ گئے، یہ میں کل اس نے نال کٹائی مشین لا گئے درخت کسی بچا گئے سن کٹائی میں، انہوں 5,000 روپیہ دے گا تو یہ کٹائے، ہوں اساں غریب بندے ہیں اتنے اساں کوئی بھی نہیں امیر جی، اساں روزانہ یہ کام کراں، تو اساں مہربانی کر کے اساں نالہ بنا کے دیں۔ انہوں نے گھر بھی اپر دندے پر، تساں نے گھر بھی دندے پر، تو کیا بانے ہو کہ تساں تے مکان بہت خطرناک ہوئے آوے؟ یہ ہنیا نہ خطرے ناک ہے نہ کچھ، اس نالے نہ کر نالہ بنا کے دیں، اساں اسی بہت پریشان ہاں، مکان تھی نہیں نالے تھی نہیں، اساں نے کس طرح اندر ہی پانی بننا، وہ سارا رڑنے والا رڑ جائے گا، بھی جو ایک دو بارشاں ہوئیں، اس واسطے اساں مہربانی کر گیا بہت بہت، تے اساں نے نالہ بنا کے دیں، اساں سب پریشانی دور ہو جائے، اساں مکان ہے C2 چ نا، اے اونچائی ورن، تے اونچائی ورن دی وجہ تو اساں زمین جڑی بیس ہے اس نوں نالے نال پانی بہت تیز آونا نا، تے بیس نوں نال ٹکرا گیا نا، تے ساری زمین اساں کچی کر گیا، پہلے تے درختاں دی وجہ تو رکیا رہا، لیکن ہن 3-4 دن پہلے یعنی ہفتے دے دن درخت اساں نے ٹٹھے نا، تے اس کے بعد ساری جگہ اساں نیچے اسی رکھائی ہے نا، ہن ڈائریکٹ جڑی اساں مکان دی دیوار ہے اس نال ٹچ ہوئی ہے نا، تے وہ مکان دی دیوار جڑی وہ پانی آونا نا، وہ نیچے تو دیوار نے نیچے تو پانی نکل رہا ہے، تے اس دی وجہ تو اساں اندروں مکان بھی ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہے، تو اساں مکان سیدھا نیچے آئے گا نا، تو اساں ویسے تو
زیادہ سنو باقی سپورٹ نہیں کرنے لی حکومت، لیکن سرکاری طور پر زیادہ اصل لوگ ٹیکس دینے لے لوکاں اصل نالے کی ضرورت ہے اس وقت بہت زیادہ سخت نا، زیادہ سیفٹی ہو جائے پھر نالے کے ذریعے پانی جائے تو اصل اپنے مکانوں صحیح کر سکیں، اصل بار بار انہوں تعمیر کرنے ہیں، بار بار انہوں کنکریٹ نے دیواراں بنانے ہیں اور رڑ جانے اصل کیا کر سکنے ہیں، تو حکومت جب تک کہ نالا نہیں بنا لگی اصل مکان محفوظ نہیں ہونے لگے، تو برائے مہربانی گزارش اعلیٰ حکام تو کہ وہ ضرور اصل یہ مسئلہ حل کرن، کیونکہ اصل لوگ ووٹ دینے لے لوگ ہاں جس وقت ووٹان کی ضرورت نہیں ہے، لوگ آمنے اصل کو جس وقت ووٹ لے لینے جیت لینا جڑا بھی ہونا ہے چاہے وہ پی پی وے یا نون لیگ وے جڑی بھی ہونی ہے سامنے آنی ہے ووٹ لینے وقت اس کو بعد وہ چلے جانے نا، تو ہوں اصل اہم طالبہ کہ اگر وہ نہیں کرن لگے تو اصل لوگ احتجاج کریں گے، اصل سرکاری دفاتر نے باہر آواں گے اصل احتجاج کریں اصل ووٹ نہیں دین لگے، تو اصل اللہ گلا کرائیں جس طرح اصل مطالبات نہیں منے گے، اصل مکان گر گئے تو انہوں لوگ اصل کوئی رہائش نہیں دینی نا، تو لہٰذا جڑے اصل کو موجود ہیں رہائشاں انہوں نے باقی رہنے سے اصل نالا بنایا جائے تاکہ اصل لوگ سکون والی زندگی گزار سکے، نالا بنا کے دو کوشش کرو تو اس مارے اصل غریب بندے کو تو جاؤں گے کوشش کر سو تو بنا کے بھی دسو، تو یہ ہمیں سارا مکان ٹائرے والے ہوئے انہیں نالا کھوسو بناؤ تو جان چھٹ کے اصل بھی اصل غریب بندے کو تو کہڑے پاس جاؤں یہ حل کرو بھائی اس شکر ہے تو بنا کے دو اصل جی ناظرین اساں سنیاں نے جڑے اساں نال بزرگ امور موجود سن اہل علاقہ ساری جڑیاں مائیاں اس ویلے اساں پہنچے ہاں تے سارے ساڈے نال گل کرنے تیار ہیں، نکے نکے بلونگڑے بھی ہیں بچے بھی نکے نکے ہیں، تے ہن اساں کی اساں مین جڑا ایشو ہے انہاں نال جڑی مین پرابلم ہے انہاں نی اساں کی تساں کی تھوڑا جہا وہ بھی دسنے ہاں کہ انہاں اصل مسئلہ کیا ہے، جی اساں تساں کی دسنے ہاں ہن ہے تے کسی جی ہے بڑا مشکل ہے اساں واسطے بھی کیونکہ جڑی جگہ ہے بڑی خطرناک ہے، تے جڑا سیم بھی ہیں اساں اسی نال یہ بھی دسنے ہاں کہ بھائی ایک اتھے پلر ہے وہ سامنے پلر نظر سریے بھی ہے نا پلر بھی ہے سریے بھی یہ جی جگہ اپر سی ساری ہے تقریباً اتنے ان پلر دیوار بنتی سی تو یہ بارشوں میں ٹی پی ہے، تو ہوں نال اگر رکی بھی ہے تو اس وجہ تو رکی ہے کہ یہ جڑے درخت نہ کٹائے نہ سپورٹ نہیں واسطے کہ مٹی تھلے مزید نہ ٹوے تو یہ وہ نل آوے یہ وہ نل ہے مین جس نام مدعا ہے کہ اگر اس تک سکنے کہ ادھر اپر ہی پانی گیا تو اس پاس ہی پانی گیا بوٹے بھی ہے اس کی نظر بچنے پہ یہ نل ہے اگر انتظامیہ یا جڑے اتنے ایم ایل اے ہیں اگر وہ چاہن ہے تو ہوں پانی پینے والا یہ کسی بھی گزرنا یہ پانی جڑا ہے کسی چو گزرنا پیا تو جڑے اتنے نے ایم ایل اے نے اگر وہ چان چودھری محمد سعید صاحب انہیں ایک باجی ہوں بڑی سونی گل کی ہے کہ جس ٹائم ووٹان کی وارش نہیں ہے تو انہیں کی یہ پتہ ہونا ہے کہ جی سارے ورکر فلانی فلانی جگہ رہنے ہیں تو انہوں نے اتنے کار ہیں، جس ٹائم کوئی اوکھا ویلا آشنا ہے اس ٹائم انہیں کی نہیں دسنا کہ بھائی اصل جلی کا انہوں نے پتا کرا انہوں نے مکان کچے نے بارشاں تو اصل جلی کو انہیں لاہ پتا کرا کہ وہ کس طرح رہنے پہ، تو جلد ووٹان کی وارش نہیں ہے تو پوچھش نہیں ہے تو جلد ووٹ الیکشن ختم ہو جانا تو اس ٹائم ادھر کون مین مسئلہ ہے کہ ماڑا کیمرہ مین سے پیچھے بھی دسی کہ اس میں تمام جڑیاں خواتین ہیں وہ موجود ہیں پیچھے کھلتے ہیں نکے نکے بچے بھی کھلتے ہیں، انہوں نے جڑا مین ایشو ہے وہ یہی ہے کہ جڑا یہ نالا اگر اس کی بنایا جائے اس دونوں پاس اگر کندھ بنائی گیا تو کنکریٹ نہیں تو اس کی گزاریا جائے تو یہ ان واسطے تھوڑی جی آسانی ہو جاسی، تو دعا نال سن کے یہ بھی دساں کہ جتنے جتنے آبادیاں نا سن جڑے ادارے نے جڑے اس حوالے نہ کام کریں انتظامیہ انہوں کے چاہیے کہ جتنے جتنے آبادیاں نے جتنے کسیاں پینیاں جڑیاں کسیاں نے نزدیک جڑے گھر ہیں انہوں نے بارے سوچا جائے کہ بھائی اگر جس ٹائم بارش ہونی ہیں تو مونسون یا بارشاں خطرناک بارش ہونی اس طرح کہ ایک بن روڈ ہے وہ بڑی ایک مین ایشو بنتی ہے اج کل یہ تو لوگ غریب کسیاں کول رہنے پہ تو انہوں تک سکنے کہ بڑا مشکل ہے انہوں نے اتنا رہنا، تو اصل بھی چاہتے ہیں کہ جڑی انتظامیہ یا چودھری محمد سعید صاحب جڑے اتنے ایم ایل اے وہ اگر اس بارے سوچیں انہیں غریباں کا معاملہ حل ہو سکنا، کیمرہ مین ساجد نذیر عدالت نیوز میرپور آزاد کشمیر۔